हस्बैंड के फ्रेंड ने समोसे ले दिए, हस्बैंड के फ्रेंड ने खाना ले दिया, हस्बैंड के फ्रेंड ने जाते हुए कॉफ़ी ले दी, हस्बैंड के फ्रेंड ने आते हुए कुछ और ले दिया। जितना जिक्र हस्बैंड के फ्रेंड्स का हो रहा है, इतना जिक्र कभी हस्बैंड की अपनी फैमिली का नहीं हुआ। लगता है हस्बैंड के फ्रेंड के ही कहने पे यूके से आप जर्मनी आ गई हैं और सारे मामलात भी यहाँ पे हस्बैंड के फ्रेंड्स ही देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारी प्यारी बहन से अभी तक लोग पूछ रहे हैं कि आपने यूके क्यों छोड़ा, जर्मनी आने की क्या वजह है, क्या आपके हस्बैंड को कोई जॉब मिल गई है या कोई और वजह है जो आप जर्मनी आ गई हैं। लेकिन इस बात का अभी तक उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया या शायद उनके पास जवाब है ही नहीं। ऐसा लगता है कि जो प्यार और मोहब्बत उनको जर्मनी में आके मिला है, जो खलूस और अपनाइयत उनको जर्मनी में आके मिली है, वो उनको यूके में नहीं मिली थी। 3 साल यूके में रह के उनको एहसास हुआ कि यहाँ के लोग ठीक नहीं हैं, इसलिए उन्होंने सब कुछ अपना बंद किया और यूके से जर्मनी आ गई और यहाँ आके सारा प्यार, खलूस और मोहब्बत लोगों का समेट लिया। थोड़ी सी बात करते हैं दावत व्लॉग के हवाले से। बहन हमारी ने कहा कि दावत उन्होंने अरेंज की शॉर्ट नोटिस पे। शॉर्ट नोटिस का मतलब होता है कि आपको आधा घंटा पहले या 1 घंटा पहले पता चले आपके घर इतने मेहमान आ रहे हैं। तो आपको तो इस चीज़ का बहुत पहले से पता था। आप पिछले 6-7 व्लॉग्स में ये कहती आ रही थी कि आगे चल के आप दावतें देखेंगे, गैदरिंग्स देखेंगे और बहुत कुछ है जो व्लॉग्स में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस चीज़ आप 1 दिन पहले क्रॉकरी भी लेने गई, आपने दावत के लिए जो आपको चीज़ें दरकार थी वो भी आपने सब ली। तो ये दावत शॉर्ट नोटिस पे नहीं थी। दावत में जो कुछ आपने बनाया बिल्कुल बेसिक चीज़ें थी जो आप रोज़ अपने घर में बनाती हैं। कोई ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपने डिश प्रिपेयर नहीं की जिसके ऊपर आपने 23 मिनट का व्लॉग बना दिया। बेसिक चीज़ें थी और हर घर में काम करने वाली खातून को उन सब चीज़ों का पता है। जिस तरीके से आपने खाना प्रेजेंट किया था, जो टेबल आपने लगाया था, वो काफ़ी अच्छा था कंपैरेटिवली। जैसे यूके में आपके कज़न्स आपके घर आए थे तो उनको आपने खाना सर्व किया था। प्लेट्स भी एक जैसी नहीं थी, सर्विंग बोल्स भी अलग थे, कटलरी भी डिफरेंट थी, तो बहुत ही अजीब लग रहा था। आपने कहा 3 से 4 फैमिलीज़ थी। 3 से 4 फैमिलीज़ अगर थी तो 8 या 10 बंदे बनते हैं, कम से कम भी। तो 8 या 10 बंदों का ये खाना आपने प्रिपेयर ही नहीं किया। दूसरी चीज़ कि अगर इतने लोग आपके घर में थे जिसके लिए आप कम्युनिटी हॉल बुक करवाने लगी थी, वो लोग कहाँ थे जो दावत में आपके आए थे? क्योंकि आपके व्लॉग को देखकर तो ऐसे लग रहा था 1, 2, 3 अफराद बैठे हुए हैं जिनके हाथ नज़र आ रहे थे, उसके अलावा तो कोई नज़र ही नहीं आया। ठीक है, ये बात समझ में आती है कि लोग कैमरा के सामने नहीं आना चाहते, प्राइवेसी होती है, लेकिन 6 साल की व्लॉगिंग के बाद इतना एक्सपीरियंस तो इंसान को हो जाता है कि वो अपने व्लॉग्स में किस तरह चीज़ों को दिखाए और किस तरह चीज़ों को छुपाए। जिनके घर जाके आप बर्तन धोती हैं, जिनके घर जाके आप सारे काम करती हैं, वो चले गए किसी और के घर और आप सुबह 4 बजे तक अपने घर के बर्तन धोती रहीं और चीज़ें समेटती रहीं, जैसा कि आपने उनको किसी दूसरे घर में जो गैदरिंग थी वहाँ पे ज्वाइन नहीं किया। बाय द वे, जितना काम आप इन भाभीयों के घर जाके कर रही हैं, उतना काम तो आपने अपनी यूके वाली कज़न के घर नहीं किया था। वो बेचारी तो बिरयानी भी बना के रखती थी, कीमे भी बना रही थी, पता नहीं क्या क्या आपको बना के खिलाती थी। आप मेहमानों की तरह टेबल पे आते थे और मेहमानों की तरह उठ के चले जाते थे। एक पतीली थी, उसको आपने कैमरा के सामने रखा था और घुमा घुमा के आप दिखा रही थी कि मैं इनके बर्तन भी धो रही हूँ, वरना वहाँ तो आपने ऐसा कोई भी काम नहीं किया था जितना यहाँ आपको काम करते हुए हम देख रहे हैं। व्लॉग्स में मीठा मीठा बोलना, मोटिवेशनल स्पीकर बन जाना, लोगों से एप्रिसिएशन लेना और उसके बाद अपने एक्ट से कुछ और दिखाना, ये बिल्कुल 2 डिफरेंट चीज़ें हैं। इंसान दूसरे का एहसास करने के लिए अपने अंदर एहसास का होना बहुत ज़रूरी है। रास्ते में सफ़र के दौरान वह मैकडॉनल्ड्स पर रुकी। बहुत सारे लोगों ने उस चीज़ पर एतराज़ किया और हैरानगी का इजहार भी किया कि ये बाइकआउट लिस्ट पे है, आप इसको क्यों इस्तेमाल कर रही हैं। लेकिन उनको शायद ये नहीं पता कि हमारी बहन ने हर उस ब्रांड से शॉपिंग भी की, हर उस जगह से खाया पिया भी जो कि बाइकआउट लिस्ट पे है। तो ऐसे लोगों को इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि कितने लोगों के मासूम बच्चे इस दुनिया में मर रहे हैं। और आप अगर इनके पुराने व्लॉग्स देखें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये इस बाइकआउट लिस्ट पर जो चीज़ें हैं उनको इस्तेमाल भी करती हैं, वहाँ से खाते पीते भी हैं। लेकिन जब लोग आके इनको बात करते हैं कि आप सोशल मीडिया पे बैठ के बीइंग इन्फ्लुएंसर इस तरह की चीज़ दिखा रही हैं और ये चीज़ें प्रमोट कर रही हैं, तो फिर ये लोगों के साथ आकर डायरेक्ट बदतमीज़ी करती हैं। शोर बहुत मचा हुआ था कि दावतें होंगी, गैदरिंग्स होंगी, एंजॉयमेंट होगी, लेकिन ना तो कोई दावतें नज़र आई, ना कोई गैदरिंग्स नज़र आई। जाते साथ मोरक्कन भाभी के घर में हमारी बहन ने चाय रख दी और चाय सबको बना के दी। उसके बाद जितने दिन वहाँ रहीं, कोई ना कोई काम करती हुई ही नज़र आई।
پچھلی دفعہ رہی تھی تو ایک ہی سوٹ میں پورے ولاگز دکھا دیے تھے، اور اس دفعہ بھی جا کے رہیں تو ایک ہی جوڑے میں سارے ولاگز بنا دیے. جس طریقے سے آپ نے شال لی ہوئی تھی اس کو دیکھ کر بہت سارے سوالات کا جواب مل رہا تھا. یہ تو لگ ہی نہیں رہا تھا کہ آپ دعوت اٹینڈ کرنے آئی ہوئی ہیں، بلکہ ایسے لگ رہا تھا کہ جو لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں، اور آپ نے اور آپ کے ہسبینڈ نے گھر کو سنبھالا ہوا ہے. جہاں پہ آپ باہر گھومنے پھرنے بھی گئے وہاں پہ بھی ایسا لگ رہا تھا کہ آپ لوگ بچوں کو سنبھال رہے ہیں. ایک جگہ آپ فرائز کھلا رہی تھی بچوں کو، وہ کھا رہے تھے، دوسری جگہ آپ کے ہسبینڈ نے بچوں کو اٹھایا ہوا تھا. تو انجوائے تو اصل میں وہ لوگ کر رہے تھے جن کے بچے ہیں، کیونکہ دعوت اور گیدرنگز وہ کہاں تھیں جو آپ اتنے دن سے بول رہی تھی اور بار بار کہہ رہی تھی کہ آپ آگے ولاگز میں دیکھیں گے. آپ نے بار بار اپنے ولاگز میں کہا کہ 3 سے 4 فیملیز تھیں اور ان کے بچے بھی تھے، لیکن جب ٹیبل لگا وہاں پہ، جب ارینج ہوا ٹیبل، تو اس پہ 4 پلیٹس پڑی ہوئی تھی. 3 سے 4 فیملیز کا مطلب 8 سے 10 بندے، میں نے پہلے بھی کہا، تو 8 سے 10 بندے اس گھر میں نہیں تھے. کہنے کو کیا فرق پڑتا ہے، کوئی کہہ دے میں نے 25 پراٹھے بنائے ہیں یا میں نے 30 روٹیاں بنائی ہیں، کسی کو تو نہیں پتا کہ 25 یا 30 روٹیاں بنی ہیں، وہ تو کہنا بڑا آسان ہے. لیکن اگر یہ سب کچھ ہوا بھی تھا تو آپ کسی نہ کسی طریقے سے دکھا سکتی تھی. اتنا بھاگتی دوڑتی تو آپ وہاں پہ ناشتہ کرتی تھی، سب لوگ ناشتہ کر چکے ہوتے تھے، آپ آخر میں جاتی تھی ناشتہ کرنے. آپ سب کے ساتھ بیٹھ کے وہاں پہ بریک فاسٹ کیوں نہیں کرتی تھی؟ ظاہر ہے جب دعوتیں ہوتی ہیں، گیدرنگز ہوتی ہیں، تو سب اکٹھے بیٹھ کے انجوائے کرتے ہیں. اور آپ کہتی تھی میرا ناشتہ رہ گیا اور آخر میں نے بھاگتے دوڑتے ناشتہ کیا، کیونکہ آپ شاید کچن دیکھ رہی ہوتی تھیں اور سب کو ناشتہ کروا رہی تھیں وہاں پہ. ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں اس میں مختلف قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں، ڈفرینٹ فیملیز ایگزسٹ کرتی ہیں. جو لوگ باہر کے ممالک میں چلے گئے ہیں ان کو اپنی روٹس نہیں بھولنی چاہیے. بہت سی پاکستانی فیملیز ایسی ہیں جو بہت سالوں سے باہر کے ملکوں میں رہتی ہیں، لیکن اپنے طور طریقہ، اپنی روایات کو وہ نہیں بھولی. پاکستان میں ایلیٹ کلاس، اپر کلاس کے جو طور طریقے ہیں وہ متوسط گھرانوں میں معیوب سمجھے جاتے ہیں. ہماری پیاری بہن کے ولاگز دیکھ کر ہمیں اب تک یہ تو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ کس طرح کی فیملی سے بلانگ کرتی ہیں. ان کا میکہ، ان کا سسرال، جس کو یہ ہمیشہ کہتی ہیں کہ میں باپردہ سسرال سے بلانگ کرتی ہوں. تو باہر کے ملک میں آ کر یہ کیسے ایک دم پر چینج ہو گئی. جو خواتین ان کے ساتھ ہیں، جو ان کے فرینڈ بھابیاں ہیں ساتھ، وہ آپ کو سکارف میں، دوپٹوں میں نظر آئیں گی، پوری آستینیں ان کی نظر آتی ہیں. لیکن پیاری بہن کا جو طور طریقہ ہے وہ بالکل فرق ہو گیا ہے. جو پیغام یہ لوگوں کو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر دے رہی ہیں وہ ایک پازیٹیو پیغام نہیں ہے. میری نظر میں وہ ایک ایسا پیغام ہے جو کہ کوئی بھی سمجھدار خاتون تھوڑا بہت جس کو چیزوں کی، حالات کی، رشتوں کی سمجھ ہوگی، وہ ڈائجسٹ اتنی آسانی سے نہیں کرے گی. ہماری فیملیز میں جو ایکسٹینڈڈ رشتے ہوتے ہیں، یعنی جو جیٹھ ہیں، دیور، بہنوئی، اس طرح کے جو رشتے ہوتے ہیں، ان کے سامنے خواتین بہت لمٹ میں رہ کر ان سے ملتی جلتی ہیں، یا ان کو اپنی لمٹس کا پتہ ہوتا ہے کہ ان کے سامنے کیسے بات کرنی ہے. ان کے ساتھ فیملی فرینڈز ہوتے ہیں، لوگ ڈنرز بھی کرتے ہیں، گھومنے پھرنے بھی جاتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن ہر کسی کو اپنی لمٹ پتہ ہوتی ہے. ان کے ولاگز دیکھ کر مجھے اس چیز کی بالکل سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا شو کرنا چاہ رہی ہیں، یا یہ اپنی باتوں سے کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہیں. ہسبینڈ کے فرینڈز کے ساتھ موویز بھی ہم نے مل کے دیکھی، ان کے ساتھ کوکنگ بھی مل کے کی، ان کے ساتھ ہم نے باہر بھی گھوما پھرا. جو خاتون آپ کے کیمرے میں نہیں آ رہی، جو آپ کے ولاگز میں نہیں آنا چاہ رہی، جس کے دوپٹے نظر آ رہے ہیں، جس کی پوری آستینیں نظر آ رہی ہیں، وہ یہ کیسے برداشت کر رہی ہے کہ اس کے کچن میں ایک باہر کا بندہ، جو کہ آپ لوگ ملے ہی پہلی دفعہ ہے، وہ آپ کے کچن میں کھڑا ہو کے کوکنگ کر رہا ہے، اور جب اس کا دل چاہتا ہے چاول نکالنا شروع ہو جاتا ہے، جب دل چاہتا ہے چائے بنانا شروع ہو جاتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کچن سنبھالتی ہیں اور وہ لوگ سامنے نہیں ہوتے، اندر نہیں. آپ اپنے ہسبینڈ کو ہیلپ کے لیے کچن میں بلا لیتی ہیں اور وہ لوگ شاید گھر نہیں ہوتے. یا پھر آپ جان بوجھ کر اس طرح کا لوگوں کو دکھا رہی ہیں کہ ہمیں بڑی عزت مل رہی ہے، ہمیں بڑا پروٹوکول مل رہا ہے. دوسری طرف آپ ٹی وی لگا ہوتا ہے، وہاں پہ کہتی ہیں ہم سب نے رات کو مووی انجوائے کی، سب نے گپیں شپیں لگائیں، سب نے باتیں وغیرہ کی، ہم نے بہت انجوائے کیا. تو موویز آپ باہر کے مردوں کے ساتھ بیٹھ کر، آپ کے ہسبینڈ، ان کے دوست اور وہ آپ ساری بیگمات کیسے بیٹھ کے مووی انجوائے کر سکتی ہیں؟ چاہے آپ اتنا فرینک ہو کے کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ اور جب آپ مووی دکھا رہی ہوتی ہیں کہ ہم سب گپیں شپیں لگا رہے ہیں، آپ کے ہاتھ میں کبھی سیلڈ ہوتا ہے، کبھی ہاتھ میں کسٹرڈ کا بول ہوتا ہے، کبھی کوئی پاستا کا بول ہوتا ہے، اور آپ کے ساتھ اگر غور سے دیکھا جائے تو بچے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. ایسا لگتا ہے جیسے آپ بچوں کو سنبھال رہی ہیں. آپ سب کے ساتھ بیٹھ کے مووی انجوائے کرتے ہیں نا، تو علیحدہ سے اپنا لیپ ٹاپ نہیں کھول کے بیٹھ جاتے. یہ ایتھکس کے بھی خلاف ہے. تو لوگوں کو اتنا غلط چیزیں مت بتائیں کہ لوگ
مزید آپ کو کامنٹس میں آ کے بات چیت کریں، کیونکہ بہت ساری خواتین اس چیز پر اس چیز کو معیوب جانا ہے جو آپ اپنی ویڈیوز میں دکھا رہی تھیں. دوستی جتنی فرینکنیس آپ بتاتی ہیں اور جتنی کہتی ہیں ہمیں عزت ملی، جتنا ہمیں پروٹوکول ملا، جتنا ہمیں پوچھا جا رہا ہے، اتنا آپ کے ولاگز میں نظر نہیں آ رہا، کیونکہ آپ کے الفاظ کچھ اور ہیں اور آپ کے ولاگز کچھ اور کہہ رہے ہیں. سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے پلیز لوگوں تک پازیٹیو میسج کنوے کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب جھوٹی عزتیں انسان بناتا ہے وہ کہیں نہ کہیں چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، چاہے وہ ولاگ ہو یا چاہے وہ ریئل لائف ہو. ہر چیز کے ساتھ ان نیسیسری ڈیٹیلز دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. جو سوال لوگ پوچھتے ہیں ان کا جواب دینے کی کوشش کیا کریں. کوشش کریں کہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ آپ جرمنی کیوں آئی ہیں، کیونکہ آپ جرمنی آ تو گئی ہیں، لیکن آپ کے ولاگز دیکھ کر، آپ کا سامان دیکھ کر یہ چیز ظاہر کر رہا ہے کہ آپ جہاں رہ رہی ہیں وہاں سے بھی آپ شاید کہیں اور موو کر جائیں گی. تعریف بھی وہی ہوتی ہے جو کوئی دوسرا کرے. اپنے منہ سے اپنی ہی چیزوں کی تعریف کرنا بالکل مناسب نہیں لگتا. ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.